बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, महंगाई उरूज पे है और साथ में जो दहशत गर्दी के वाक़यात पैदर पे हुए चले जा रहे हैं, इसके ऊपर मैं व्लॉग करूंगा। कुछ बातें जो है वो और भी शेयर करनी है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि देखें, कराची के हालात। अभी कल भी कोई जो है एक पीपल्स पार्टी के किसी साहब को जो है वो गोलियों का निशाना बनाया गया, टारगेट किलिंग हुई बाकायदा तौर पे और उनको जो है वो मार दिया गया। इसी तरीके से मलीर, औरंगी, एफबी एरिया, कभी जो है वो आपका नाजमाबाद की साइड के, कभी नॉर्थ कराची साइड के, कभी जो है वो सदर के एरिया से जो है वो मुख्तलिफ वीडियोस जो है वो वायरल हो रही हैं सोशल मीडिया पे कि स्ट्रीट क्राइम जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। साथ ही साथ टारगेट किलिंग भी हो रही है। एक बंदे को जो है वो बाकायदा तौर पे वो खड़ा किसी के साथ बात कर रहा था, उसको गोलियों का निशाना बनाया और पॉइंट ब्लैंक से उसको जो है वो मारा गया। जो उसी वक्त जो है उसके सर पे गोली लगे वो मर गया। फिर उसके बाद भी उसका दिल नहीं भरा तो मजीद गोलियां दाग के वो चला गया बंदा। ये सारे मामलात हो रहे हैं। जो कह रहे हैं ना कि नहीं कराची अब सेफेस्ट सिटी है और बहुत अमन है यहाँ पर और सब कुछ है, तो भाई कराची सेफेस्ट सिटी नहीं है। कराची को आपने 173 जो लिस्ट है के नाकाबिले रिहाइश उसमें पहुंचा दिया है लिस्ट में, बल्कि उससे भी ऊपर चला जाएगा ये जिस तरीके की यहाँ पर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। महंगाई से आवाम परेशान है मुसलसल। के हम बात कर रहे हैं कि आटा, दाल, चावल, चीनी, घी, खाने पीने की अशिया जो है वो उनके रेट जो हाई हुए हैं। ये भी नहीं है कि सब्जी भी आप लेने जाएं तो गरीब आदमी अब सब्जी भी नहीं खा सकता। आलू वो जो 7 रुपए किलो महंगाई के दौर में भी 7-8 रुपए किलो, कभी जो है वो 20 रुपए किलो मिला करते थे, आज वो भी जो है वो 80 और 100 रुपए, 120 रुपए किलो आलू मिल रहे हैं। आप बताइए कि ये अगर आम आदमी जो है वो क्या करेगा? जो महंगाई चल रही है जिस हिसाब से, तो उस हिसाब से तो आप तो यहाँ पर पाकिस्तान में तो रह ही नहीं सकते। आपसे तो अच्छा ईरान है कि ईरान में कितने मतलब दुनिया जहां की पाबंदियां लगी हुई 40 साल से, और वहां के लोगों को वहां की हुकूमत सपोर्ट कर रही है कि चलो यार कोई मसला नहीं है। उनकी जिनके जैसे हमारे यहाँ का अगर हिसाब किताब होता, खुदा ना खास्ता हमारे ऊपर ऐसे सैंक्शंस लग जाते, तो ये तो मेरा ख्याल में आवाम की सैलरी रखते हैं वही 7-8 हज़ार रुपए, और जो है वो आटा, चावल, चीनी वगैरह जो है वो 12-12, 10-10 हज़ार रुपए किलो ये लोग बेच रहे होते, जिस तरीके की हमारी हुकूमत की पॉलिसीज हैं। आप एक बात बताइए कि हम लोगों ने आखिर पाकिस्तान की अवाम ने कसूर क्या किया है? हमने पता है क्या कसूर किया? हम लोग खामोश होकर बैठे हुए हैं। हम लोग सिर्फ जब मीडिया वाला कोई आ जाता है तो वो जियो वालों के सामने, कभी एयरवाई के, कभी समा के, या किसी ब्लॉगर के सामने खड़े होकर हम लोग बातें कर रहे होते हैं। हम लोग इंडिविजुअली जो है ना वो इस तरीके से जो अपना रोना रो रहे हैं। हम लोग बाहर नहीं निकल रहे हैं। हम लोगों को बाहर निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि तमाम आवाम बाहर निकले और हुकूमत से मुतालबा करे कि भाई तुम लोगों का दिल भर गया हो या नहीं भरा हो, हमें जो है रिलीफ दिया जाए, क्योंकि आवाम रो रही है। भाई एक गरीब का बच्चा जो उसको अम्मा उसको 50 रुपए लेके भेजती है कि बेटा जाके कोई सब्जी ले आओ, वो क्या सब्जी लेकर आएगा? खाली टमाटर, एक टमाटर आता है 50 रुपए में। अब ये हालत हो गई है। ठीक है, आप जो चिकन सबसे सस्ती हुआ करती थी अब वो भी नहीं ले सकते हो, क्योंकि दुकानदार जो है वो अगर रेट जिस दिन कम होते हैं चिकन के, तो उस दिन, जैसे कि अभी मैं कल गया और कल मैंने देखा कि यार मुर्गी जो है वो 700 रुपए किलो बोनलेस मिल रहा था, एक दुकान पे 850 रुपए किलो मिल रहा है और एक दुकान पे जो है वो 820। इस तरीके से अलग अलग रेट हर एक ने लगाए हुए हैं। जिंदा अगर आप लेने चले जाएं तो आपको कहीं 350 की मिलेगी, कहीं 420 रुपए की मिल रही है। लेकिन उन्होंने चालाकियां क्या की, 2-2, 2.5 किलो के पीस रखे हुए कि लेना है तो ये लो। ये आप ये इनकी चालाकियां देखें। फिर आप जो गाय का गोश्त लेने जाते हैं तो हड्डी वाला जो है वो 1600 का या 1500 का मिल रहा है, कहीं पे 1700 का, और बोनलेस वही बगैर हड्डी वाला जो है तो वो आपको 1700 का मिल रहा है। तो आप बताएं कि आवाम खाएगी क्या, पिएगी क्या? तेल आपने जो है वो 500 का रखा हुआ है, 500, 550 का एक, और जहाँ से हम लेते हैं तो वो दावे करते हैं कि बड़े अच्छी क्वालिटी का है, तो 580 का तो वो तेल देते हैं। और आप अगर वो ले जाएं अरीसा लेने चले जाएं तो 499 का होगा वो, या 490 का होगा, लेकिन वो पूरा लीटर भी नहीं होता। पानी हम खरीद के ही पी रहे हैं, मिनरल वाटर खरीदना पड़ रहा है। मतलब आप एक बात बताएं कि ये आखिर ये ट्रेंड कब तक चलता रहेगा? पानी मिल नहीं रहा, गैस मिल नहीं रही है,
بجلی آ نہیں رہی ہے، سڑکیں کھدی پڑی ہوئی ہیں، بچے محفوظ نہیں ہیں، بچیاں محفوظ نہیں ہیں، اسکولوں میں کالجوں میں جو ہے وہ نشے وشے کے عادی لوگوں کو بنا دیے، مدرسے میں چلے جائیں تو وہاں پر قاری نہیں چھوڑتا. آپ کو پتہ ہے کہ مدرسوں میں کیا سارے معاملات ہو رہے ہیں. تو مدرسے میں بھی ظاہر غیر مقامی گھسے ہوئے ہیں، تو جو وہاں پر ان کے ساتھ ان کے گھر والوں کے ساتھ ہوا وہ یہاں پر آ کے وہ یہاں ہمارے بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا ان کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم لوگ نکلیں باہر نکل کے بولیں بھائی یہ بہت ہو گیا تم لوگوں کا، اور اب جو ہے نا ہماری مرضی چلے گی، کیونکہ اس ملک کے مالک ہم لوگ ہیں. ہم تمام پاکستانی جو ہیں ہم اس کے مالک ہیں، اور ہماری مرضی سے ملک چلے گا بھائی. اس طریقے سے کریں گے تو پھر یہ کام ہوگا. ہمارا کیا تعلق ہے یار آئی ایم ایف سے؟ ہمیں کون سا آئی ایم ایف آ کے کھلا رہا ہے؟ یا تم لوگوں نے قرضے لیے تو اس سے ہمارا کیا تعلق ہے؟ آئی ایم ایف سے ہمارا کیا تعلق ہے یار؟ ایک بات بتائیں، اس وقت نبیل گبول صاحب جو ہیں وہ کل وہاں لیاری میں تھے، اور انہوں نے وہاں سے ویڈیو، اس میں مرتضیٰ وہاب صاحب بھی تھے جس میں انہوں نے انگریزی جھاڑنے کی کوشش کی، وہ عمر شریف والی انگلش بول رہے تھے. تو وہ خیر بہرحال میرے کون سی اچھی ہے، تو وہ وہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو اگلا 2030 کا جو ورلڈ کپ ہوگا انشاءاللہ وہ لیاری میں کرائیں گے. آپ ایک بات بتائیں، اگر پیپلز پارٹی رہی تو یہاں پر تو ورلڈ کپ کیا کریں گے؟ آپ وہ پٹی کا بھی ورلڈ کپ نہیں کرا سکتے، بلکہ گلی محلے کا بھی میچ نہیں کرا سکتے پٹی کا. ٹھیک ہے، تو یہ تو انہوں نے حالات کیے ہوئے ہیں اور عوام کو دبا کے رکھا ہوا ہے. عوام جب تک دبتی رہے گی، بات یاد رکھیے گا، اسپرنگ کی جیسی مثال ہے اس عوام کی، دبتی رہے گی، لیکن جس وقت اس کی لمٹ ہو گئی کراس تو یہ اسپرنگ کی طرح نکلے گی ادھر ادھر. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا حکومت کا، اور یہ ہمارے جو سندھ حکومت ہے اس کا جو حال ہوگا نا، پھر آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہوگا. دیکھیں یہ لوگ اس طریقے کے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ یہاں پر بنگلہ دیش جیسا، انڈونیشیا جیسا جو ہے انقلاب آئے. ٹھیک ہے، اور اس میں نقصان ان کا اپنا ہے عوام پہ. مطلب یہ کیا کریں گے؟ یا ان کی سیاست پہ بین لگ جائے گا، عوام ان کو آنے نہیں دے گی، کیا کریں گے؟ ہوائی جہاز میں بیٹھ کے بھاگ جائیں گے. لیکن جو ہاتھ میں لگے گا پھر اس کو چھوڑیں گے نہیں. یہ تو معاملات چل رہے ہیں یار اس طریقے کے. تو آپ بتائیں کہ ایسی سچویشن میں ہم لوگوں کو کی نظریں کدھر جاتی ہیں؟ ہم لوگ کس کو دیکھیں گے یار جو اس ملک کے حالات صحیح کرے گا؟ کون ہے؟ ہم افواج کو بھی گالیاں بھی دے رہے ہیں اور پھر اسے توقعات بھی لگا رہے ہیں کہ وہ آگے صحیح کریں. پھر پہلے کہتے ہیں کہ وہ اس سب چیزوں کے پیچھے، پھر کہتے ہیں کہ یار وہ ان کو سمجھائے. تو ہم لوگوں کو ابھی تک ہم یہی نہیں ڈیسائیڈ کر سکے کہ ہماری فوج جو ہے وہ اس میں انوالو ہے حکومتی مطلب سیاست میں یا نہیں ہے. ابھی تک تو ہم لوگ اسی کشمکش میں پڑے ہوئے. ٹھیک ہے نا، کہ افواج پاکستان جو ہے وہ لے کر آئی ہے، اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے لوگوں کو، اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی شکایت کرتے کہ وہ ان کو سمجھائے. تو وہ بھائی ہم پہلے ایک مائنڈ بنا لیں، طے کر لیں ہاں بھائی یہ ہے یا نہیں ہے. ایک طرف ہم لوگ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اب اگر میں کراچی کی خالی بات کروں کہ کراچی کی عوام جو ہے وہ کہاں دیکھتی ہے؟ جماعت اسلامی کی طرف نہیں دیکھ رہی کراچی کی عوام. ٹھیک ہے، کیونکہ جماعت اسلامی صرف ملا لوگوں کی پارٹی ہے اور ملا ہی لوگ اسے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ ادھر کی بات کریں، کیا کہتے ہیں کہ آفاق احمد صاحب کی، تو آفاق احمد صاحب کے ساتھ بہت بڑا ایک کراؤڈ اب جمع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، ایم کے پاکستان سے سنا ہے کہ کافی لوگ، اور پیپلز پارٹی سے اور پی ٹی آئی سے کافی لوگ جو ہیں آفاق احمد صاحب کے پاس آئے. ایم کے پاکستان کے پاس جائیں تو ایم کے پاکستان میں مصطفیٰ کمال اس وقت ٹاپ پہ چل رہے ہیں. بڑی ہیوی ڈیوٹی کر رہے ہیں وہ، اس میں ان کی مقبولیت زیادہ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ دبنگ بات کر لیتے ہیں، شور مچا لیتے ہیں. خالد مقبول اور فاروق ستار کے جو ہیں وہ بالکل سیدھے سادے سے ہیں، مطلب اس حساب سے نہیں ہے کہ تیزی و چالاکی اور شعلہ بیانی کریں، وہ اس ٹائپ کے نہیں ہے. اس لیے ان کی سپورٹ جو ہو رہی ہے وہ کم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، آ جائیں الطاف الدین صاحب کی طرف. الطاف الدین صاحب کے حوالے سے کل رات کو میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ ان کی واپسی کس طریقے سے ممکن ہے، تو وہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دی کہ وہ آئیں. اب ان کی جو واسع جلیل ہیں انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں اس طریقے سے جو ہے وہ لگ رہا ہے کہ الطاف حسین صاحب جو ہے وہ ان کے مطلب انہوں نے کہا کہ یہاں پر بہت سارا کام چل رہا ہے اور ان قریب بہت بڑی جو ہے وہ مطلب کام جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر بھی آئیں گے. ایون یہ کہ کل جو الطاف حسین صاحب نے ٹک ٹاک پہ لائیو کیا ہے، اپنا براڈ کیا ہے، تو اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھائی اب وقت ہے کہ گراؤنڈ پہ رہ کے کام کریں. اور انہوں نے لوگوں کو جمع ہونے کی شمولیت کے لیے جو ہے وہ کہا ہے کہ بھائی آپ لوگ جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیں، جس میں کشمیر سے، سندھ سے، پنجاب سے، بلوچستان سے ایک بہت بڑی تعداد، اور کے پی کے سے بھی بڑی تعداد جو ہے وہ اے پی ایم ایس او کا اور الطاف حسین صاحب کی پارٹی کے اندر جو ہے وہ شمولیت اختیار کر رہی ہے. پھر انہوں نے کہا میں گراؤنڈ پہ لے کے ہمیں کام کرنا ہے، یعنی کہ گراؤنڈ پہ اتر کے کام کرنا ہے. اس کے لیے شہادتیں بھی ہوں گی تو وہ لوگ پیچھے نہیں ہٹیں. جس پہ کافی سارے خواتین اور مرد حضرات نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اب کیا کرنے والے ہیں وہ، کیا ہونے والا ہے اللہ خیر کرے. کیا واقعی میں پاکستان آنے کے جو وہ لیے گرین سگنل مل گیا ہے؟ کیا یہ سیاسی بیانات ہیں
یا یہ واقعی میں انقلابی بیانات ہیں؟ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔